मुस्तफ़ा आमिर केस अरमगान की मुख्तलिफ पहलुओं से तफ्तीश की जा रही है। इसमें अरमगान की दौलत, अरमगान का धंधा, गंदा धंधा, उसकी भी तफ्तीश हो रही है। कितना पैसा है, कितनी ताकत है अरमगान के पास दौलत की। मैं आपको गुज़श्ता रोज़ बता रहा था कि हमारी जो कौमी असम्बली की कायमा कमेटी है, हमारे मुल्क की इंटरनल सिक्योरिटी के मैटर्स जो कमेटी देखती है, उसकी एक सब कमेटी, ज़ेली कमेटी, ये कराची में सिंध पुलिस के चीफ के दफ्तर पे, आईजी सिंध के दफ्तर में ये लोग पहुंचे और वहां इन लोगों को ब्रीफ किया गया। और उस ब्रीफिंग में जो इन लोगों को चीजें बताई गई, मैंने आपको कल बताया था कि खर्चा 4 महीने में 26 करोड़ रुपए का खर्चा अरमगान ने अपने मुलाजमीन के नाम पर बनाए अकाउंट से किया था। ये खर्चे की तफसीलात थी। मैं आपसे कह रहा था फिर अंदाजा कीजिए कि दौलत कितनी होगी, पैसा कितना होगा। अब इसकी मजीद तफसीलात हमारे सामने आ रही हैं। तो अरमगान की इस दौलत के बारे में क्या बताया गया है, पुलिस ने खुद क्या चीज़ें सामने रखी हैं, इसकी भी बात करते हैं। और इसके अलावा अदाकार फिल्म स्टार साजिद हसन के बेटे साहिर हसन, उनका मामला, उनके मामले में एक पेशरफ्त हुई है, उसकी भी बात करेंगे। पहले मैं आपको बताऊं मुस्तफ़ा आमिर केस का मरकजी मुलजिम अरमगान, इसके पास से क्या मिला है, हुक्काम क्या बता रहे हैं। देखिए, आगा रफ़ीउल्लाह, उनके साथ नबील गबोल, ख्वाजा इजहारुल हसन और इस कमेटी की सरबराही कर रहे हैं अब्दुल कादिर पटेल। ये लोग आईजी सिंध के दफ्तर में मौजूद थे। इनके सामने पुलिस के मुख्तलिफ महकमों के लोग थे, उसके अलावा दीगर इदारों के लोग थे। वो बता रहे थे कि अब तक क्या हुआ है अवामी नुमाइंदों को। तो बताया ये गया कि अरमगान ने तकरीबन 40 बैंक अकाउंट से 20 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की है। जी हां, 20 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की है अरमगान ने अपने 40 बैंक अकाउंट से। अब यहां यह बताया गया कि ये बैंक अकाउंट्स जिन जिन बैंक्स से ऑपरेट किए जा रहे थे, उन ब्रांचेस के मैनेजर्स को भी शामिल तफ्तीश करने का फैसला किया गया है, क्योंकि यहां से पैसे जा रहे थे, यहां पैसे आ रहे थे, इतनी बड़ी रकम थी, ये सब कुछ हो रहा था। तो इन लोगों को क्यों अंदाजा नहीं हुआ, इन लोगों ने इस सिलसिले में क्यों मुख्तलिफ इदारों को बताया नहीं था। ये एसओपी है, जब इतनी बड़ी तादाद में सब कुछ होने लगे तो फिर उसके बाद बाकायदा तौर पर मुख्तलिफ इदारों को, हुक्काम को मुत्तला किया जाता है। ये जो बड़े बड़े सेठ हैं, जब इनका मामला सामने होता है तो अंदाजा होता है, बहुत बड़ी फैक्ट्री है, बहुत बड़ा बिजनेस है, इनका टर्नओवर अरबों रुपए में है, इनकी आमदनी भी अरबों रुपए में है, तो ठीक है, इनके मामले में ये सब कुछ मुमकिन है। और फिर भी नजर रखी जाती है। यहां एक नौजवान था, उस नौजवान के पास इतना पैसा था, तो अब तक कुछ किया क्यों नहीं गया, इस सिलसिले में बैंक मैनेजर्स, उनसे भी तफ्तीश होगी। अरमगान को 2 सिक्योरिटी कंपनीज प्राइवेट और उसके अलावा एक बॉक्सर एसोसिएशन, ये सिक्योरिटी दे रहे थे। हमारे यहाँ ये पिछले कुछ अरसे में बड़ा कॉमन हुआ है बॉक्सर्स वाला कल्चर। आपने देखा है, जब आप फिल्में देखते हैं, बाहर की वीडियोस देखते हैं, चीजें देखते हैं, तो आपको नजर आता है कोई किसी नाइट क्लब में जा रहा है, डांस क्लब में जा रहा है, या किसी और जगह जा रहा है, बदनाम या बदनाम ना भी हो, तो उन जगहों पर बाहर वो 6-6 फुट के काले खड़े होते हैं, कई बार गोरे भी खड़े होते हैं, और वो चेक करते हैं कि बंदा अंदर जा सकता है नहीं जा सकता, उसके पास पैसे हैं नहीं है, परमिशन है नहीं है, पास है या नहीं है, या जो उस जगह का ड्रेस कोड है वो उसको फॉलो कर रहा है नहीं कर रहा, तो वो जाने देते हैं, वरना वो उठा के बाहर फेंक देते हैं। वो होते ही वो 6-6 फुट के इसलिए हैं। ये हमारे यहाँ पिछले कुछ अरसे में कॉमन हुआ है। कराची में जो आर्ट्स काउंसिल है, यहां मैं गया हुआ था कुछ दिन पहले, और एक तकरीब के सिलसिले में वहां जब गाड़ी पार्क करने का मौका था तो वैले में गाड़ी दी, और उस मौके पर मैंने देखा कि एक कंपनी जिसके अहलकार खड़े होते लंबे चौड़े, और उनकी शर्ट पर बॉक्सर लिखा हुआ था। तो मैंने कहा ये सरकारी इमारतें भी और इनके प्रोग्राम्स भी, इनमें भी बॉक्सर्स बुलाए जाने लगे हैं। हमारे यहाँ ये चीज़ें यहाँ पहुँच चुकी हैं। तो अरमगान को एक बॉक्सर कंपनी भी सिक्योरिटी दे रही थी, 2 कंपनियां और सिक्योरिटी दे रही थी। जो था ना, इसके पीछे 3 गाड़ियां, इसके आगे 3 गाड़ियां, और 30-40 बंदे ये साथ लेकर घूमता था, गार्ड्स। तो ये सब कुछ हो रहा था। इस चीज का भी अब तफ्तीश में शामिल करते हुए नोटिस लिया गया है। इन कंपनीज के लोगों को भी नोटिस किए गए हैं कि अरमगान को कितनी सिक्योरिटी दी जाती थी, 24 घंटे में कितने उसके पास गार्ड्स होते थे, इसकी मालियत क्या है, और अरमगान ने क्या क्या डिमांड कर रखा था कंपनी से। यानी जब आप गार्ड्स देते हैं तो आप उसके साथ एक ब्रीफ देते हैं कि आपको सिंपल गार्ड्स चाहिए,
جن کے پاس ایک عام سا ویپن ہوگا یا کچھ اسپیسیفک ویپن ہوں گے، وہ گارڈز، گاڑیاں ان کی اپنی ہوں گی، گاڑیاں دی جائیں گی، ایک پورا پیکج ہوتا ہے۔ تو ارمغان نے کیا لے رکھا تھا اب یہ بھی معلوم کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ ایف آئی اے نے انٹرپول کے ذریعے ارمغان سے ملنے والوں سے رابطے کیے ہیں، جبکہ ارمغان کے زیر استعمال غیر رجسٹرڈ گاڑیوں سے بھی متعلق تحقیقات جاری ہیں۔ یہ جو انٹرپول کے ذریعے معلومات ہیں، یہ جو مارشا کا نام آ رہا تھا، انٹرپول کے ذریعے مارشا سے رابطہ کیا گیا ہے اور معلومات حاصل کی گئی ہیں، یہ میں آپ کو گزشتہ روز بتا رہا تھا۔ ارمغان کے اس گھر سے، خیابان مومن والے گھر سے، ایک بہت بڑی مقدار ملی اسلحے کی، جس کو فورنزک کے لیے بھیج دیا گیا ہے۔ اس کے موبائل فونز اور لیپ ٹاپس کو بھی فورنزک کے لیے بھیج دیا گیا ہے۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس کا جو مرکزی ملزم ہے ارمغان، اس کے گھر سے اربوں روپے مالیت کی 2 مائننگ مشینز نکلی، یعنی 2 ہائی فائی کمپیوٹرز جو کرپٹو مائننگ کے لیے استعمال ہوتے ہیں، وہ نکلے۔ تو ان کی بھی مالیت کم از کم 2 ارب روپے بتائی جا رہی ہے۔ 20 ارب کی یہ منی لانڈرنگ کر چکا، 2 ارب کی اس کے پاس مائننگ مشینز ہیں، اس گھر میں اس کے پاس ایک ہائی فائی سیکیورٹی سسٹم تھا، کال سینٹر تھا، اس کی اپنی تمام چیزیں تھیں، اور پھر اس کے بعد اس کے پاس گاڑیاں تھیں، وہ گاڑیاں جو ہمارے سامنے تھیں، اور وہ گاڑیاں جو یہ بیچ چکا، اس نے دیگر مقاصد کے لیے رکھی ہوئی تھیں، وہ گاڑیاں بھی اس کے پاس تھی، ان کی مالیت بھی، ایک ایک گاڑی کی مالیت 5-5 6-6 کروڑ ہے، تو وہ مہنگی گاڑیاں بھی اس کے پاس تھیں۔ اور غیر قانونی کال سینٹر کی کمائی امریکہ میں یہ اپنے کزن کو بھیجتا تھا، اور اس کا کزن امریکی ڈالرز کا ڈیجیٹل اکاؤنٹ ہولڈر ہے، یہ پتہ چل رہا ہے۔ تو ارمغان کے پاس یہ منی لانڈرنگ کی رقم ان اکاؤنٹس میں موجود ہے، یعنی کہ اس کے ڈیجیٹل والیٹس میں موجود ہے۔ اب اس تک ایکسس کتنا ہوا ہے، امپورٹنٹ یہ ہے، یہ تو پتہ چل گیا کہ یہ 20 ارب کی منی لانڈرنگ کر چکا، پار کر چکا 20 ارب، یہاں یہ اربوں روپے خرچ کر چکا پاکستان میں، اس کی کچھ چیزیں پکڑی بھی گئیں، لیکن یہ 20 ارب روپے یہ نکال چکا پاکستان سے۔ اس کے 40 بینک اکاؤنٹس جو فریز کیے گئے ہیں، ان میں بھی بہت کچھ ہے، یہ وہ بھی خالی کر چکا، یا ان میں کتنا ہے ابھی مال، یہ بھی ہمارے سامنے آئے گا۔ جب 4 گھنٹے وہاں مقابلے کی بات ہو رہی تھی، تب بھی یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ ممکنہ طور پر اپنے لیپ ٹاپ سے، اپنے موبائل فون سے، اپنے ڈیجیٹل والیٹ کو، اپنے بینک اکاؤنٹس کو، مختلف چیزوں کو ڈیلیٹ کرنے کے لیے اس وقت ساری ایفرٹس کر رہا تھا، تاکہ اس کے پاس سے حکام کو کچھ ملے نہ۔ تو یہ اس وقت بھی اسی بارے میں سوچ رہا تھا، یہی ایفرٹس کر رہا تھا، یہ بھی بتایا جا رہا ہے۔ تو یہ ارمغان کا معاملہ ہے، 20 ارب روپے، سوچئے کہ یہ کتنی بڑی ڈکیتی ڈال چکا ہے امریکیوں کے ساتھ، اور پاکستان میں بھی ویڈ اور دیگر چیزیں یہ سب کچھ کر رہا تھا۔ تو یہ اس کے کارنامے یہاں پر بھی موجود ہیں۔ اس کے جو مالک مکان ہیں، ان کے حوالے سے ہم نے کچھ معلومات حاصل کرنے کی کوشش کی، تو ہمیں ایک سورس سے یہ پتا چلا، میں نے آپ کو پہلے بھی انسائڈر کے حوالے سے بتایا تھا کہ اس کے باپ کے پاس پیسہ نہیں ہے، اس کے باپ کو، کامران قریشی کو بھی انٹرسٹ ہے ارمغان کے ٹھیک ٹھاک بڑی مقدار میں اس پیسے میں۔ تو ہمیں یہ بھی پتا چلا کہ اس نے اپنے مالک مکان کو ہر بار ایڈوانس میں ایک بڑی رقم مبینہ طور پر بھجوائی ہے۔ تو دے آلسو ہیڈ نو ایشوز کہ ٹھیک ہے، سب صحیح ہے، چلنے دو، ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے، اور ان کو کوئی پرابلم ہو بھی نہیں سکتا تھا۔ جس مقصد کے لیے انہوں نے مکان کرائے پر دیا ہوا تھا، وہ مقصد بہت زبردست طریقے سے پورا ہو رہا تھا۔ اب مزید چیزیں سامنے آئیں گی، پیسہ تو یہ نکال چکا، یہاں کتنا ہتھے لگا ہے، اور اگر وہ لوگ جو امریکہ میں لٹے ہیں وہ ہمارے حکام سے رابطہ کرتے ہیں، تو پھر ہمارے حکام یہاں اس سے یہ پیسہ نکلوائیں، یا باہر اس کے کزن کو گرفتار کروائیں، مال نکلوائیں، جو ڈیجیٹل والیٹ میں اس کا نکلنا بہت بہت مشکل ہے، بہت ہی زیادہ مشکل ہے، لیکن پھر بھی کیا نکلوایا جا سکتا ہے یہ دیکھیں۔ تو ارمغان کے پاس بہت پیسے ہیں، اور ارمغان ابھی بھی یہ جو پولیس کو مختلف چیزوں کو مینج کر پاتا ہے، انسائڈر کے مطابق وہ اسی لیے کر پاتا ہے کہ اس پورے سسٹم کو یقین ہے کہ اس کے پاس ابھی بھی بہت روپیہ ہے، بہت پیسہ ہے۔ ایک بات، دوسرا میں آپ سے تذکرہ کر رہا تھا ساحر حسن کا، اداکار ساجد حسن کے بیٹے کا۔ ساحر حسن سے جو تفتیش ہوئی ہے، اس میں یہ بتایا گیا ہماری اس قومی اسمبلی کی داخلہ کمیٹی کی سب کمیٹی کو، ان 4-5 لوگوں کو، کہ ساحر حسن کے پاس سے جو منشیات نکلی وہ اوریجنل تھی، وہ جس طرح منشیات بھی ہوتے ہیں نا درجہ اول، ہائی کوالٹی، وہ ہائی کوالٹی ویڈ تھی، اور اس کی مالیت بتائی جا رہی ہے تقریباً 86 لاکھ روپے۔
یہ اس کے گھر سے پتہ چلی ہے. یعنی گھر پر رکھ کر یہ 86 لاکھ روپے کی منشیات بیٹھا ہوا تھا. اب اس کے ابا حضور ساجد حسن صاحب کو پتا تھا یا نہیں پتا تھا دیکھنا چاہیے، کیونکہ ابا کے مینیجر کے اکاؤنٹ میں بھی پیسے اکثر آتے تھے اور یہ بعض لوگوں کو بیچنے کے بعد پیسے ان کے اکاؤنٹ میں منگواتا تھا. تو یہ گھر پہ منشیات رکھ کے بیٹھا ہوا تھا. عدالت آیا تھا تو بڑا لاؤبالی سا بن کے کہہ رہا تھا کہ کس کیس کی بات کر رہے ہیں آپ، مجھے تو نہیں پتا، میرے گھر سے ملی یہ منشیات، میرے گرفتار ہونے کے بعد کیا ملا ہے مجھے نہیں پتا، اس کے بارے میں کیا بتا سکتا ہوں. تو اس کے بارے میں اب پہلی چیز یہ پتا چل رہی ہے کہ اوریجنل تھی کوالٹی میں، اور 86 لاکھ روپے اس کی کم از کم مالیت بتائی جا رہی ہے جو اداکار ساجد حسن کے بیٹے کے گھر سے ملی ہے. 1 گرام کی قیمت 15,000 روپے بتائی جاتی ہے، جو یہ لوگوں کو بڑے اطمینان کے ساتھ بیچتا تھا.